بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ويفرس، ويلكم باك تو ماي يوتيوب شانل ورلد بيوتي. تو كيسے آپ لوگ؟ امید ہے کہ آپ لوگ خیریت سے ہوں گے، خوش ہوں گے، اور پاک آپ لوگ کو خیریت سے رکھے، خوش رکھے، صحت اور تندرستی والی زندگی عطا کرے، آمین. آج کے ویڈیو میں آپ کے لیے بہت ہی کوئی خوبصورت، بہت ہی کوئی پیارا نمیز گانے آ رہی ہوں، بہت ہی کوئی خوبصورت فلاورس ڈیکوریشنس کے. اگر آپ کو میرے ویڈیوز پسند آتی ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو ضرور لائک کریں، تاکہ اگر آ رہنے والا نوٹیفیکیشن ایزلی ملتا رہے. اے فرینڈ، یہ دیکھیں کتنا پیارا لگ رہا ہے، بہت ہی کوئی خوبصورت ہے، بہت ہی کوئی امیزنگ ہے. اینڈ فرینڈز، دیکھیں کتنا پیارا، کتنا کوئی خوبصورت لگ رہا ہے، بہت ہی پیارے فلاورز ہیں، بہت ہی پیارے امیزنگ آئیڈیاز ہیں. اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو ضرور لائک کریں، تاکہ آپ کو ہمارا ہر آنے والا نوٹیفیکیشن ایزلی ملتا رہے. اینڈ فرینڈز، یہ فلاورز بہت ہی پیارے، بہت ہی خوبصورت ہیں، دیکھ سکتے ہیں آپ. فرینڈز، اس کو آپ گھر میں بھی بنا اپنے رکھ سکتے ہیں، اس سے بہت پیارے اینڈ خوبصورت ڈیکوریشنز بہت پیاری لگتی ہیں گے. اینڈ فرینڈز، امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیوز پسند آتی ہیں. اگر آپ کو میری ویڈیوز پسند آتی ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو ضرور لائک کریں، تاکہ آپ کو ہمارا ہر آنے والا نوٹیفیکیشن ایزلی ملتا رہے. اینڈ فرینڈ، ان کے کلرس بھی بہت ہی پیارے، دیکھ سکتے ہیں پرپل کلر کتنا پیارا لگ رہا ہے. اینڈ یہ فرینڈس، یہ آپ ایزلی کہیں سے بھی بکیں لے سکتے ہیں. یہ ایک بار فلاورس، یہ ایزلی آپ کو فلاورس کی شاپ میں مل جاتے ہیں. اینڈ یہ آپ اپنے ہوم میں خود ہی گرو کر سکتے ہیں، جو کہ بہت ہی ایزلی ہو جاتے ہیں، اس کے سیڈ بھی ملتے ہیں. اینڈ فرینڈ، ان کی جو اسمیل ہوتی ہے بہت ہی پیاری، بہت ہی کوئی پیاری ہوتی ہے. اینڈ کچھ اس میں آرٹیفیشیل بھی ہوتا ہے، جو فل ریئر لگتے ہیں، وہ بھی آپ اپنے گھر میں رکھ سکتے ہیں. اینڈ فرینڈ، تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو، میٹ یو نیکسٹ ویڈیو. نیکسٹ ویڈیو تک اللہ حافظ فرینڈس، ٹیک کیئر، بائے بائے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. جب تک اللہ حافظ، اپنا خیال رکھے گا اینڈ ہمیں دعا میں یاد رکھے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.